अस्सलाम वालेकुम और वेलकम टू दिल पसंद लिबास। आज मैं आपके साथ कुछ चंद बातें करूँगी कुछ सूट की सिलाई और सूट की फ़िटिंग के मुतालिक। ओके, कभी कभार हमारे साथ ऐसा होता है कि कोई हमारा कपड़ा ऐसा होता है कि वो उसकी फ़िटिंग इतनी नाइस होती है कि हम उसके अक्सर दीवाने हो जाते हैं। ऐसा ही मेरे साथ कुछ हुआ कि मैंने ये जब सिलाई की थी कमीज़, तो ये मुझे इतनी भी पसंद थी। ये मेरी बॉडी शेप के साथ ऐसी भी थी जैसा कि ये मेरे लिए मेरी बॉडी के साथ जो है ना किसी ने करके बनाई है। तो इसको मैंने इतना पहना है कि इसके इधर जो है नीचे होल्स आ गए। तो अभी भी अगर मुझे पूछें तो इसमें देखो एक वाहिद कमीज़ है जिसको मैंने इतना इसको पहना है कि इसमें इसको मैंने वॉर्न आउट कर दिया। लेकिन अभी भी मुझे पूछो तो मैं अभी भी इसको फेंकने को तैयार नहीं हूँ। वजह कि इसकी हर लिहाज से खूबसूरत जो है फ़िटिंग है। तो इसका मैं आपको एक सैम्पल बनाकर टेम्पलेट बनाकर एक तरीका दिखाऊंगी जो कि मैं आप सब लोगों को एडवाइस करती हूँ कि आप अपनी कोई अच्छी फ़िटिंग के साथ ऐसा काम करें। उसकी वजह यह है कि जब हम लोग टेलर्स को कोई भी चीज़ देते हैं तो उनको बोलते हैं मेरी फ़िटिंग वाली कोई इतनी अच्छी कमीज़ नहीं है, आप मैजिक वर्क करें और आप मेरे लिए कुछ ऐसा बनाएं जो मेरी बॉडी के मुताबिक फ़िट आए। तो अगर हम अपने आप के अच्छे दूसरे नहीं हैं, क्या है, हम अपने बदन को खुद नहीं पहचान सकते, तो दर्जी तो हमें ज़िंदगी में एक बार देखेगा, वो 100 लोगों को देखता है, वो हमारा कैसा नाप उतारेगा। इसलिए कोई भी क्या आपके वजूद की कोई अंदरूनी चीज़ हो या बाहरली चीज़ हो, पहले उस चीज़ को खुद आप जान लें कि मेरे साथ क्या हो रहा है, मेरे वजूद के अंदर क्या हो रहा है, बाहर मेरा वजूद कैसा है। तो उसका हल आपने खुद निकालना है। आज हम इस कमीज़ को लेकर मैं आपको चंद बातें बताती हूँ कि ये कमीज़ इसके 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 जो है ये जो चाक हैं ये काफ़ी नीचे हैं, लेकिन मुझे ये बहुत पसंद हैं क्योंकि इसकी फ़िटिंग जो है जब पहनी हुई हो तो ऐसी आती है कि मैं आपको कैसे बताऊं। अलबत्ता कि शायद आप लोगों ने देखा हो, जब मैंने ये सूट काफ़ी अरसा पहले यानी कुछ 4-5 साल हो गए होंगे कि मैंने ये सूट सिलाई किया था, तो इसकी शायद मैंने वीडियो भी की हो। लेकिन हर लिहाज से खूबसूरत है, सो मैं इस चीज़ को खोना नहीं चाहती। तो फिर मैंने क्या करना है कि इसकी आउटर लाइन पर मैंने इसका सैंपल तैयार करना है। तो अभी मैंने क्या किया है कि इसकी आउटर लाइन पर मैंने निशान लगाए हैं, ठीक है। इसकी लेंथ, इसकी हिप्स पर मेजरमेंट्स, क्योंकि जब मैंने दूसरा कोई सूट सिलाई करना है तो फिर इसको उसके ऊपर बिछा कर उसकी फ़िटिंग्स की मार्किंग्स मैंने इससे ही लेनी है। क्या वो इसका दामन हो जैसा इसका दामन है, नीचे से हल्का सा वाइड है, हल्का सा हिप से, वेस्ट से, चेस्ट से, शोल्डर से, आर्म होल, स्लीव, हर चीज़ परफेक्ट है। इस परफेक्ट का हमने परफेक्ट नाप लेना है। दूसरी चीज़ आप लोगों ने ध्यान में रखनी है, दर्जी को कभी ना बोलें कि ये कमीज़ मेरी अच्छी है लेकिन इसको जो है ना आप आधा इंच जो है ना हिप से बढ़ा दें। जब वो बेचारा आधा इंच बढ़ाएगा तो फिर हम लोग कंप्लेन करते हैं कि ये तो आपने खुला कर दिया, क्योंकि हमने कुछ पहना और है। दूसरा है कि हमको सख्त जायज़ा लेना है कि हम कपड़ा कौन सा इस्तेमाल कर रहे हैं। जैसा ये लोन है, लोन में थोड़ी सी पुल, या अगर मैं ऐसा करके पुल करूँ ना तो आपको नज़र आ रहा है कि इसमें खींच आ रही है। तो जैसा इसकी फ़िटिंग आएगी ऐसा इस कपड़े की नहीं आएगी। ये तो वैसे मैं सैंपल काट रही हूँ, लेकिन इसमें जो है ऐसा फुल नहीं है जो इस कपड़े में है। तो कभी कभार हम कपड़ा कुछ और देते हैं लेकिन साइज़ कुछ और देकर फिर उसका मैजिक सॉल्यूशन मांगते हैं। मैजिक सॉल्यूशन कोई भी नहीं है। आप लोगों को थोड़ा सा ये चीज़ें ध्यान में रखनी है कि अपना अंदाज़ा खुला रखें। आप इस चीज़ पर दूसरा ना करें, अंधा एतमाद ना करें कि हम ये चीज़ देंगे ये परफेक्ट हमारे नाप के मुताबिक। एक दफ़ा हम दर्जी को एक्सप्लेन करके आ गए हैं, अब हमें जो है ना परफेक्ट कौन बना सकता है, परफेक्ट आप लोग ख़ुद बना सकते हैं। इसलिए 10 साल 11 साल से मैं टीच कर रही हूँ कि आपने ख़ुद सिलाई सीखनी है। कोई चीज़ें हैं दर्जी लोग आपके लिए बहुत अच्छी करेंगे, लेकिन कोई चीज़ें हैं उसमें आकर
درزیوں کا بھی فالٹ نہیں ہے، وہ لوگ بہت کیا ہے بزی ہیں. تو جب اتنا آدمی بزی ہوتا ہے، اتنے لوگوں کے کپڑے سلائی کرتا ہے، تو ان کو ہر بندے کی ہر بات پر جو ہے یادگیر نہیں رہتی. ایکسپلینیشن دینا، ان کو سمجھانا ان بیچاروں کو. تو خود درزیوں کا کام کیا ہے، میں اس بات کو بہت اچھی طرح سمجھ سکتی ہوں کہ کیا کیا مشکلات آتے ہیں، اور میں اپنے ورکرز کو کبھی بھی ایسی مشکلات میں ڈالنا نہیں چاہتی. کسی کو فالس پرومس دے کر کے ہم سستا کریں گے لیکن ہم آپ کی سلائی ایسی کریں گے. اگر آپ کو اچھی سلائی چاہیے، اچھا دوسرا ماہر درزی چاہیے، تو ماہر درزی تلاش کرنا، اس کو خوش رکھنا بہت مشکل ہے. اور پھر اگر ان کو خوش رکھنا ہے تو ان کے ساتھ ساتھ چلیں، یعنی ان کی نیڈز کو آپ فلفل کریں گے تو وہ آپ کی نیڈز کو فلفل کریں گے. اس بات کا ہمیشہ خیال رکھیں کہ کوشش کریں ایک درزی پکڑ لیں، پھر اس کے ساتھ جو ہے فل تعاون کریں. اس کو کبھی کبھار کوئی گفٹ دیں، اس کو کبھی کبھار جو مانگتا ہے وہ اس کے ساتھ بحث نہ کریں. البتہ وہ اگر 1000 روپیہ لے رہا ہے، 2000 لے رہا ہے، تو اس کو 500 ایکسٹرا دیں کہ یہ آپ نے اتنا اچھا، تو نیکسٹ ٹائم وہ آپ کو پرائیورٹی دے گا. کیا وہ میرا درزی ہے یا کہ وہ کسی اور کا اپنا، آپ کا اپنا ٹیلر ہے. تو ہم لوگوں کو اپنے ٹیلرز کی جو ہے قدر کرنی چاہیے، کیونکہ یہ ایک ہنر ہے جو بڑی مشکل سے ماہر تجربے کار ٹیلرز ملتے ہیں. تو جب وہ ملیں تو ان کو ہمیں کھونا نہیں چاہیے. تو سب سے اول بات تو یہ ہے کہ ہمیں خود بھی تھوڑا سا تجربہ، جو لوگ یہ سلائی کا کام خود کرتے ہیں وہ پھر جو لوگ اپنی محنت کے لیے یہ کام کرتے ہیں ان کی قدر بھی کرتے ہیں. تو ہاں، اس فیلڈ میں بہت سارے ٹیلرز ہیں، بہت سارے لوگ ہیں جو آپ کو غلط بیانی کریں گے، آپ کے ساتھ دھوکہ کریں گے. میرے ساتھ ایسا کئی دفعہ ہوا کہ پاکستان سے کپڑے سلائی کروائے ہیں، وہ لاسٹ منٹ ملے ہیں. آپ میرے ویڈیوز کو سرچ کر سکتے ہیں کہ ان کے بارے میں نے کیا کیا بولا ہے. تو کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے، بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے، لیکن کیا ہے کہ بیکاز وی آر ان نیڈ وی ہیو ٹو کیپ گوئنگ بیک ٹو دم. And when we keep going back to them, we want to make it as easy and as smooth as possible so that we can both work hand in hand. اگر ہم ان کی نیڈ کو سمجھیں گے، وہ ہماری نیڈ کو سمجھیں گے، ان کو ہم آسانی سے کوئی بھی طریقہ بتا سکتے ہیں، ان کے لیے کچھ میچنگز وغیرہ ہم خود کر سکتے ہیں، تو وہ چیزیں ہمیں خود کرنی چاہیے. آج کل تو بہت سہولت ہو گئی ہے. آپ جو ہے نوٹ کریں جو آپ نے مزید کپڑے میں کروانا ہے. اگر آپ کو جیسا میں آپ کو تھوڑی سی تفصیل سمجھاؤں، یہاں جو ہے میں نے اس میں پائپنگ لگائی ہے، باہر کی طرف پنک لگائی ہے، پھر اس میں تاکہ اس تمام قمیض میں یہ کلر نہ آئے تو اس کو میں نے پھر وائٹ کلر میں ساتھ لگایا ہے. تو اگر آپ ایسا کچھ کروانا چاہتے ہیں تو اس میں پھر ظاہر ہے محنت زیادہ ہے، یہ خود بنی ہوئی ڈوری ہے. اگر کوئی بھی ایسا کام کروانا چاہتی ہیں، ممکن ہے درزی کریں گے، ان کا کام ہے، لیکن پھر ان کا حق نہ ماریں. ان کو بولیں کہ ہم نے ایسا کروانا ہے، آپ نے اس انداز سے پائپنگ کرنی ہے، اور جو آپ کا ٹائم لگے گا اس کا ہم خرچہ دیں گے. تو جب آپ خوشی سے ان کو بولیں گے کہ آپ جو ہے نا، آپ میرے ساتھ تعاون کریں، میری مرضی مطابق، یعنی کسٹمائز کا مطلب یہی ہوتا ہے. آپ اگر جو لوگ برانڈڈ نیمز پہنتے ہیں تو وہ نارملی برانڈڈ نیم والے اتنا مہنگا چیز کو رکھتے ہیں کہ وہ ہر ایک نہ پہنیں، اس لیے کہ جو لوگ وہ ڈیزائنر ویئر پہنتے ہیں تو ان کو خالص چاہیے. خالص کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ون آف، اور ون آف کروانے کے لیے پھر کیا ہے، ہم کو پیسہ دینا پڑتا ہے. تو میری جب دکانیں تھیں تو میرے پاس ایک کپڑا تھا، اور ایک بہت شوقین لڑکی وہ میری دکان میں آئی، اور اس نے اس کپڑے سے تقریباً 25 پاؤنڈ کا یارڈ کپڑا تھا. تو اس نے جو ہے ایک قمیض کے لیے 2 گز کپڑا لیا، اور پھر مجھے کہنے لگی کہ میں نہیں چاہتی کہ کوئی اور یہ کپڑا پہنے، تو آپ ایسا کریں، اس کو ایک طرف کر دیں. تو میں نے کہا آپ ایسا کریں، آپ پورا رول لے جائیں، اور باقی کو جو ہے نا آپ جلائیں، پھینکیں، جو مرضی ہے کریں، وہ آپ کی مرضی، لیکن آپ مجھ سے پورا رول لے کر جائیں. وجہ کہ میں تو بزنس پرسن ہوں، میں نے تو آپ سے سیل کیا ہے، میں آپ کو یہ پرومس نہیں کر سکتی کہ آپ پر سیل کیا ہے میں کسی اور پر نہیں سیل کروں گی. تو انڈیویجوالٹی کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ وہ مارکیٹ، اس چیز کا پرائس اتنا رکھو کہ جو لے کر وہ پہنتا ہے تو اس کا دماغ خراب ہے، وہ جو ہے نا وہ اپنے آپ کو بہت بلند اور بہت اعلیٰ دکھانا چاہتا ہے، لیکن
دوسرے لوگ جو ہیں وہ پھر دیکھیں گے اس کو تو بولیں گے یار اس میں کیا ہے کوئی ایسی صفت کہ میں اس کو 200 پاؤنڈ میں خریدوں، کپڑا ہی تو ہے۔ میری بات کو سمجھ رہے ہیں نا؟ تو یہ چیز جو ہے انڈیویجوالٹی آپ کو چاہیے، تو پھر دین بی پریپیئرڈ ٹو پے فار انڈیویجوالٹی۔ دو چیزیں ساتھ ساتھ نہیں جاتی، آپ کو سستا بھی ملے اور آپ کو دوسرا بھی ہو، انڈیویجول اور پرسنلائز بھی ملے، یہ چیزیں دو ممکن ہی نہیں۔ تو انشاءاللہ اب ہم اس کو کاٹیں گے، اس کی آؤٹر لائن میں نے لگا لی ہے، اس کو میں کاٹ کر اس کو اوور لاک کر کے اس کو مارک کر کے اس کو میں کروں گی، جو یہ قمیض ہے اس کو میں کھولوں گی اور اس کا سائز جو ہے میں نے ایگزیکٹ پر ایگزیکٹ آپ کا اپنا ٹیمپلیٹ بنانا ہے، یعنی کیا بازو کی۔ اچھا میرے درزی جو ہیں وہ خود سلائی کرتے ہیں میرے لیے بھی، تو میری اکثر کمپلین ہوتی ہے میری اوپر شولڈر جو ہے وہ اتنی وائڈ نہیں ہے، تو مجھے یہ قمیض بالکل پرفیکٹ فٹنگ ہے، تو میں اسی کا یہ ٹیمپلیٹ لینا چاہتی ہوں، کیا سلیو کا، کیا شولڈر کا اور کیا باقی قمیض کا۔ سو انشاءاللہ فٹنگ کا ہم نے لے لیا، اب ہم اس کا کھول کر اس کا دوسرا کریں گے اور پھر اسی سے ہی ہم کاٹ کر نیو بنائیں گے۔